یقیناً خداوند سیون کو تسلی دے گا، وہ اس کے تمام ویرانوں کی دلداری کرے گا، وہ اس کا بیابان عدن کی مانند اور اس کا صحرا خداوند کے باغ کی مانند بنائے گا، خوشی اور شادمانی اس میں پائی جائے گی، شکر گزاری اور گانے کی آواز اس میں ہوگی۔ Thank you.